बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, DTV न्यूज़ के प्रोग्राम तबादला ख्याल के साथ मैं हूँ राजा उस्मान ताहिर और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मुर्तज़ा दुरानी साहब। मुर्तज़ा दुरानी साहब साबिक मुशीर इत्तलात हैं और सीनियर तजज़ियाकार हैं। मुर्तज़ा दुरानी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। दुरानी साहब, आज हम बात करेंगे एक तो अवामी एक्शन कमेटी और जो हुकूमती कमेटी बनी थी, आज बाज़ाब्ता पहली मीटिंग है उनकी इस्लामाबाद में। अब वज़ारत उमूर कश्मीर में उनका इजलास अभी चल रहा है और जो अमल दरामद जो मायदा हुआ था उसके ऊपर अमल दरामद के हवाले से आज गुफ्तशनीद होगी, क्योंकि अवामी एक्शन कमेटी ने 15 दिन का टाइम दिया था। जो अहम चीज़ें थी, जिस तरह सेहत कार्ड के ऊपर अमल दरामद होना चाहिए 15 दिनों में, अब तो 16-17 दिन हो गए, उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो सके, उस हवाले से बात करेंगे। और फिर इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत की तब्दीली के हवाले से बड़े अहम मामला जो हैं वो चल रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि अगले 48 से 72 घंटे जो बड़े अहम हैं। अनवारुल हक की जानिब से बड़ी दौड़ें लगी हुई हैं, वो भी अपने तौर पे कोशिशें कर रहे हैं, जिरगे लेके जा रहे हैं, महाजरीन अरकान असम्बली से भी मिल रहे हैं। सुनने में ये आया था कि उनको कुछ ऑफर्स भी हुई हैं पैसों की। अब वो भी बल्कि कुछ चैनल से खबरें चलवाई गई हैं कि अदम एतमाद और इस तरह की जो अफवाहें वो दम तोड़ गई हैं, लेकिन इस तरह की बात नहीं है। अदम एतमाद होगी या इस्तीफ़ा होगा, ये तो कन्फर्म है। तो आप बताएं, आपके पास क्या ताज़ा तरीन क्या इत्तलात हैं? जी राय साहब, बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये है कि जो अवामी एक्शन कमेटी और वफाकी नुमाइंदों के दरमियान मुज़ाकरात का मुज़फ़्फ़राबाद में जो दौर हुआ था और फिर एक मायदा हुआ था, उस पर अमल दरामद के लिए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर को कहा गया, लेकिन अफसोस की बात है कि वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने अभी तक जो है वो अमली तौर पर कोई काम जो उसमें एक भी जो शिक है उस पर अमल दरामद करने की ना तो उन्होंने एफर्ट की, ना ही उन्होंने अभी तक कोई सीरियस जो है ना वो उसके हवाले से कोई। ये उनको चीफ सेक्रेटरी की जानिब से कहा गया था या किस तरह? नहीं, ये तो वफाकी हुकूमत ने कहा था। सही। लेकिन बात ये कि सारे इक़दाम तो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर नहीं करने हैं। ऐसे ही जो फंड्स के हवाले से या तरक्याती मनसूबों के हवाले से जो मायदे में बातें हैं वो तो फेडरल गवर्नमेंट कर देगी। सही। लेकिन जो आज़ाद कश्मीर में उन्होंने सेहत कार्ड का कहा था वो 15 दिन का टाइम उनको कहा गया था। तो 15 दिन का वो था, प्लस डाउन साइजिंग थी, महकमे जो है ना वो मर्ज करने थे, सेक्रेटरियों की तादाद कम करनी थी, मिनिस्टर्स की तादाद कम करनी थी। काबीना बेचारे वो माजरीन तो 3-4 ने। लेकिन आप देखें ना कि राय साहब, हुकूमत आज़ाद कश्मीर की संजीदगी का ये आलम है कि उनको वज़रा को इस्तीफे भी दिलवा दिए, 3-4 इस्तीफे आ गए और उन वज़रा ने कुछ ने वज़ीर-ए-आज़म को चार्जशीट भी कर दिया। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ने अभी तक डटे हुए हैं, उन्होंने उनके इस्तीफे मंजूर नहीं किए, उन्होंने तालबा किया है। नहीं। हाँ। अभी तक तो ये बात देखे ना कि ये अगर संजीदगी का ये आलम है कि उन्होंने उनके इस्तीफे मंजूर नहीं किए। अच्छा, देखे ना, एक जब वजीर इस्तीफा दे देता है तो फिर उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म उस पर मंजूरी देते हैं इस्तीफे पे, और फिर वो नोटिफिकेशन जारी होता है कि जी आज से जो है ना इस्तीफा मंजूर हो गया, और इसके बाद ही इज नो मोर मिनिस्टर। बट वो अभी तक वो अपनी सीटों पे कायम है। इस्तीफे भी इस तरह लगता है कि ये मिली भगत की है वो बात कि वज़रा ने इस्तीफे दे दिए, वज़ीर-ए-आज़म ने कबूल नहीं किए, और ना ही जो है ना रिजर्व सीट्स वालों ने इस्तीफे दिए, ना पीपल्स पार्टी और ना नून लीग उन्होंने इस्तीफे दिए। तो मतलब ये अजीब सी एक खिचड़ी पकी हुई है कि दो बड़ी सियासी जमातें मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी कहती हैं हम हुकूमत में नहीं रहना चाहते, हुकूमत से अलग हो गए, या हम हुकूमत से अलग होंगे और वज़ीर-ए-आज़म खिलाफत में एतमाद लाएंगे या अवान में वज़ीर-ए-आज़म तब्दील करेंगे। लेकिन आप देखें कि उनके वज़रा का ये आलम है सबका, बशमूल जो है फॉरवर्ड ब्लॉक के और ये माजरीन मेंबरान असम्बली, कि एक दिन भी वो मराहत छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। मतलब एक दिन की भी वजारत जो है ना अगर वो कुर्बान करने के लिए तैयार नहीं। उनका ये एजेंडा है कि अदम एतमाद की तहरीक पेश हो तो वो इसी फ्लैग के साथ असम्बली में जाएं, वोट डालें और नया वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब करके आ जाएं, और साथ ही उसी मराहत के साथ हम वापस आ जाएं। मतलब उसमें एक दिन का भी वक्फा ना हो, एक दिन की मराहत में जो है ना कटौती ना हो। मतलब कैसी क्या किस रियासत में हम रह रहे हैं, कैसे नुमाइंदे हमारे, क्या हालात हैं, बड़ी सियासी जमातें हैं। इसीलिए मैं आपको बताऊं कि आज़ाद कश्मीर में जो सियासी जमातें हैं ना वो अपनी कदर और कीमत खो चुकी हैं। आप देखें ना, इनकी कोई पब्लिक के लिए आप उस तरह की वो नहीं रही, से नहीं रही। आप देखें ना कि वो जो एक्शन कमेटी है जिसको जो ताजरों के बलबूते ताजरों ने स्टार्ट किया, छोटा सा एक मुतालबा करते करते वो ज्वाइंट अवामी एक्शन जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन बन गई और उसमें अवाम शामिल हो गई।
عوام نے جب دیکھا کہ جی یہ ٹھیک ہے فورم، ہمارے منتخب نمائندے جو ہیں پچھلے 70 سال سے وہ ہمیں یہ نا ٹرک کی بتی، تو انہوں نے 1 سال 2 سال میں وہ کر دکھایا جو پچھلے 70 سالوں میں نہیں ہوا. تو جب پولیٹیکل فورسز کام نہیں کریں گی تو پھر ان کی جگہ نان پولیٹیکل فورسز جو ہے نا وہ اس خلا کو پورا کر دیں گے. تو یہی ہوا آزاد کشمیر میں. اور ابھی آپ دیکھیں کہ سارے ادارے جو آزاد کشمیر میں، یہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کی پتہ نہیں کمال حکمت عملی ہے کہ انہوں نے سارے اداروں کو جو ہے نا بالکل غیر فعال کر کے رکھ دیا. نہ ہی کوئی حکومتی مشینری ہے، نہ کوئی آپ کے سامنے انتظامی معاملات ہیں، نہ کوئی آپ کا جو ہے نا سیکٹری ہے، نہ کوئی، مطلب یہ سب نام نہاد رہ گئے. صحیح بات ہے. کوئی ان کا رول نہیں رہا. اگر آپ کسی وزیر کی سرکاری گاڑی نہیں وہاں سے واگزار کرا سکتے اور کوئی ڈی سی اور ایس پی جو ہے نا اپنی سرکاری گاڑیاں جو ہے نا وہ منت ترلا کر کے لے کے آئے لوگوں سے، تو ادھر کیا اسٹیٹ اتھارٹی ریٹ رہ جاتی؟ نہیں تو کیا ہوگا؟ دیکھیں نا، پیپلز پارٹی اور نون لیگ مطلب زور سے نعرے لگا رہی ہیں کہ ہم حکومت کے ساتھ نہیں ہیں جی، حکومت کے ساتھ نہیں ہے، حکومت نے یہ کیا. تو پھر ان کے وزراء نکل کیوں نہیں رہے حکومت سے؟ حکومت سے نا یہی تو ہمیں حیرانگی ہے کہ چودھری انوار الحق صاحب نے کب سے یہ دعویٰ کیا ہوا اور چیلنج کیا ہوا ہے ان جماعتوں کو کہ آپ 27 بندے ایک جگہ اکٹھے کر کے چاہے ہیں تو میں اسی وقت جو ہے نا پرنا ڈالوں گا اپنے شولڈر پہ، کندھے پہ، اور میں نکل جاؤں گا. تو ابھی تک کیوں نہیں انہوں نے 27 لوگوں کی جو ہے نا وہ میٹنگ بلائی؟ بالکل ٹھیک ہے نا، بلانی چاہیے. 2 سیاسی جماعتیں ہیں، بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، وزیر اعظم پاکستان، صدر پاکستان، باقی جماعتیں، سٹیک ہولڈرز سارے جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے جی، یہ جو 29 تاریخ کا واقعہ ہوا آزاد کشمیر میں، جو اتنی خون خرابہ ہوا، اس کے پیچھے جو ہے نا جو بھی تھا، لیکن یہ نائل ہی تھی وزیر اعظم آزاد کشمیر کی، آزاد کشمیر حکومت کی. تو انہوں نے یہ اپنی طرف سے ایک رپورٹ بنائی کہ اس کا جتنا ملبہ ہے وہ انوار الحق صاحب کی ناکامیاں، ان کے جو ہے نا کمزوریاں ہیں. انہوں نے ریاست کو، ریاستی معاملات کو، ریاستی امور کو اس طرح نہیں چلایا جیسے چلانے کا حق ہوتا ہے. ریاستی وزیر اعظم کا جو کردار ادا نہیں کیا. تو آپ دیکھیں کہ اس کے باوجود یہ بڑی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ابھی تک کیوں ناکام ہیں؟ کس کے اشارے منتظر ہیں یہ بڑی سیاسی جماعتیں جو ہیں؟ کیا دیکھ رہی ہیں؟ دیکھیں نا، پچھلے دنوں تو یہ اتنی موو چلی ہوئی تھی کہ پیپلز پارٹی نے عدم اعتماد پیش کی بندے پورے ہو گئے، نمبر گیم پورے ہو گئے، عدم اعتماد کے اوپر سائن بھی ہو گئے، سارا کچھ ہو گیا. تو پھر ابھی کیا مطلب کس کا؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ انوار الحق صاحب ایک ایسی سیاسی طور پہ چالیں چال رہے ہیں. ایک طرف سے وہ کچھ اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کو یہ پیغام دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ابھی اگر آپ نے وزیر اعظم کو یہ 5 7 8 مہینے پہلے تبدیل کیا تو اس سے بڑا بیڈ میسج جائے گا، اور جی مقبوضہ کشمیر میں بھی غلط میسج جائے گا، اور جو ہے نا پہلے جو گیا مودی بھی کہے گا، اور یہ پھر سارا کچھ ٹھیک ہے نا. اب یہ نیریٹو چلانے کی کوشش ہوگی، آپ دیکھنا اگلے دنوں میں کہیں گے کہ جی ایکشن کمیٹی کیونکہ اس کے پیچھے راہ ہے، تو پھر راہ کی وجہ سے آپ وزیر اعظم آزاد کشمیر کو بدل رہے ہیں، تو یہ بڑی کامیابی ہوگی انڈیا کی. حالانکہ انڈیا کا کوئی تعلق ہی نہیں رہا کہ سا یار وہ سائفر بھی آپ کا جعلی نکل آیا. ٹھیک ہے نا. اصل بات تو یہ ہے کہ عوامی ایکشن کمیٹی کے پیچھے تو راہ نہیں ہے، انڈیا نہیں ہے، انوار صاحب خود ہیں. یہ بات ثابت ہوگی. ابھی تو ان کے وزراء بھی کہہ رہے ہیں ہمارا موقف، وہ سارے ہمارا بیانیہ تو سب بیان کر رہے ہیں نا. ہم جب کہتے تھے لوگ مانتے نہیں تھے. میں تو ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ میں آپ کو ثابت کر کے دے سکتا ہوں عوامی ایکشن کمیٹی کا ایجنڈا. عوامی ایکشن کمیٹی کو ابتدا سے لے کے ابھی تک کامیابیاں جتنی دلوائی ہیں اس کے پیچھے سارا برین چائلڈ انوار الحق صاحب ہے. اس کا مطلب یہ ہے درانی صاحب کہ جو عدم اعتماد کی خبریں تھیں واقعی افواہیں تھیں یا دم توڑ گئی؟ نہیں افواہیں کیوں تھی. دیکھیں وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے ایک پارٹی کے سربراہ بلاول بھٹو زرداری کو ان کے ڈیلیگیشن کے سامنے کہا کہ ہم آپ کو حکومت بنانے کی آفر کرتے ہیں، آپ آزاد کشمیر کے معاملات کو ٹیک اوور کریں. تو پھر کیوں نہیں بنا رہے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ انوار الحق صاحب کیا کر رہے ہیں. ایک بیانیہ تو یہ چلا رہے ہیں کہ جی اگر آپ نے یہ کہا ہے کہ ایکشن کمیٹی کے پیچھے راہ ہے، اور راہ جو ہے نا وہ تبدیل کرا رہی ہے وزیر اعظم کو. حالانکہ ایکشن کمیٹی نے تو وزیر اعظم کی تبدیلی کا مطالبہ ہی نہیں کیا. دیکھیں آج تک وزیر اعظم کی تبدیلی یا استعفے کا مطالبہ کیا ایکشن کمیٹی نے. چھوٹا سا ایک مطالبہ آیا تھا، وہ بھی دبا دیا گیا. میں آپ کو بتاؤں
ایسے ہوا تھا ایک آدھ دفعہ تقریر ہوئی, شوکت نواز میر نے ایک دو مطالبے کیے, اس کے بعد وہ بھی غائب ہو گئے. انہوں نے کہا نہیں یہ مطالبہ نہیں کرنا. دیکھیں یہ غلط بات ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ انوار الحق صاحب ایسے اس کو لے کے چل رہے ہیں. ایک طرف انہوں نے پیپلز پارٹی میں بھی اپنے جو ہے نا لوگ چھوڑے ہوئے ہیں, ان کا کہوں گا پیپلز پارٹی میں بھی اثر رسوخ ہے. ایک طرف نون لیگ میں بھی انہوں نے اپنے لوگ چھوڑے ہوئے ہیں. مطلب وہ نون لیگ میں بھی خرابی ڈال رہے ہیں, پیپلز پارٹی میں بھی خرابی ڈال رہے ہیں, اور جو دو بڑی جماعتیں ہیں انہوں نے ٹاپ لیول پہ ڈیسیژن کیا کہ وزیر اعظم کو تبدیل کرنا ہے. اور آپ کو پتا ہے وزیر اعظم پاکستان جو ہے شہباز شریف صاحب, وہ آرمی چیف کی مشاورت کے بغیر میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی بھی نیشنل لیول کا کام کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ پرائم منسٹر پاکستان جو ہیں انہوں نے اسٹیبلشمنٹ یا اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت کے بغیر دے دیا ہوگا آفر؟ بالکل مشاورت کے دیکھیں نا, وزیر اعظم پاکستان ہے, ان کو پتا ہے کہ میں نے سب کو آن بورڈ لے کے کرنا فیصلہ. جب آپ نے ایک دفعہ یہ فیصلہ کیا, زرداری صاحب سے جب ملے تو انہوں نے وہاں پہ بھی یہ بات کی, ٹھیک ہے جی. پھر جو ہے نا یہی ایجنڈا جو ہے زرداری صاحب کے ساتھ ہی جو ہے نا بلاول نے ڈسکس کیا. بلاول صاحب جو ہے انہوں نے شہباز شریف صاحب کو بتایا کہ ہماری جو CEC کی میٹنگ ہے اس میں یہ ہم ایجنڈے میں رکھیں گے. ایجنڈے میں بھی آ گیا. اس کے بعد اب یہ فیصلہ ہوا کہ اب کیا کرنا ہے. اب اس وقت پیپلز پارٹی کے پاس دو آپشن ہیں. ایک تو یہ کہ PMLN کی آفر موجود ہے, اسٹینڈنگ آفر. اچھا, کہ آپ حکومت بنائیں, ہم آپ کو ووٹ دیتے ہیں لیکن ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے. صحیح. اس سے اگر جو 17 ممبران اسمبلی پیپلز پارٹی کے اور 10 جو ہے نون لیگ کے اور 1-2 جو ہے ہمارے اور حسن ابراہیم صاحب اور سردار عتیق صاحب, وہ بھی اگر شامل ہو جائیں تو یہ 29 ووٹ بن جاتے ہیں, جبکہ 27 ووٹ چاہیے حکومت تبدیل کرنے. لیکن بات یہ ہے کہ بیچ میں جو خرابی ڈالی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ پیپلز پارٹی کے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ آپ نون لیگ کے جو ہے نا ووٹ نہ لیں, ہم جو ہے فاروق بلاک سے بندے توڑ کے بیرسٹر سلطان محمود گروپ کو لے آئیں اور فاروق بلاک کے ہی مہاجرین ممبران اسمبلی کو لے آئیں, کیونکہ مہاجرین ممبران اسمبلی نے تو ووٹ دینا ہی دینا ہے بغض انوار میں. اب ان کو تو پتہ چل گیا, یہ حقیقت آشکارا ہو گئی ہے کہ انوار الحق نے ہی ان کو نکلوایا. اچھا, یہ بھی خبر چل رہی تھی کہ ان کو آفر بھی کی گئی ہے, پیسوں کی آفر بھی ہوئی ہے, اور ابھی آفریں تو بہت کچھ ہوں گی نا. مسئلہ یہ ہے کہ اگر ان کو 2 ارب روپیہ بھی انوار الحق صاحب کہیں میں آپ کو دوں گا, ان کی سیٹیں تو نہیں بچ رہی نا, ان کی تو حیثیت ختم ہو رہی ہے, ماننے والے نہیں. مہاجرین تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آپ یہ بتائیں ہمارا اسٹیٹس اب کیا ہوگا. اب ہم جو ہے نا ویسی پرائی شادی میں عبداللہ دیوانہ بن کے پھریں گے, یا ہم بھی اس طرح پہلے کی طرح ہمارا ووٹ ہوگا اور ہم اسی طرح اپنا رول پلے کر سکیں گے. ابھی تک تو ان کا ڈیٹرمن نہیں ہوا رول. آج بھی جو میٹنگ چل رہی ہے عوامی ایکشن کمیٹی اور وفاق کے نمائندوں کے درمیان, اس میں یہی بات ہے کہ آپ بتائیں جی آپ نے ابھی تک کیوں نہیں عمل درآمد کیا. ادروائز آپ کو پتا ہے پھر یہ خطرہ موجود ہے کہ عوامی ایکشن کمیٹی ایک اور بڑی کال دے دے اور لوگ پھر نکل آئیں گے باہر. اچھا, عوامی ایکشن کمیٹی کے اجلاس میں آج بڑا اہم ایک وقار نور صاحب جو ہیں, وہ جو ہی اس میں جہاں مذاکرات ہو رہے ہیں اپنا کشمیر افیئر, مسٹر کشمیر, وہ بھی انہوں نے جانے کی کوشش کی ہے, تو ان کو پھر کمرے میں داخل نہیں ہونے دے گے. نہیں, وہ ظاہر ہے عوامی ایکشن کمیٹی کو پتا ہے کہ ہم نے ان کو کیسے داخل ہونے دینا ہے. جب یہ لوگ آپ کو پتا ہے کہ ان کے خلاف ہی انہوں نے سارے اقدامات کیے, اور مظفر آباد میں بھی جو مذاکرات ہوئے اس میں بھی ان کو نہیں جانے دیا. وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ بھی نہیں گئے, تو پھر ان کو جانے کی ضرورت ہی نہیں تھی. کیوں؟ وہ انہوں نے سوچا کہ شاید میرے جانے سے معاملات ٹھیک ہوں, یہ نہیں پتا کہ معاملات اور خراب ہوں گے. تو اس لیے ابھی جو رائے صاحب یہ سچویشن ہے کہ ابھی تک جو ہے وہ انوار الحق صاحب اب خود کو بچانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اندر بھی جو ہے نا وہ ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی بنا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں کے اندر بھی نقب لگا کے ان کو آپس میں لڑائیں اور وہاں پہ بھی گروپ بندی کر دیں. اور ابھی تک وہ اس سے 8-9 مہینے پھر نکالیں. نہیں, 8-9 مہینے کیا نکالیں گے. ابھی جو گورنمنٹ کے حالات ہیں یا وہاں پہ آزاد کشمیر میں سچویشن ہے, وہاں پہ تو نیا وزیر اعظم بھی آنے والا جو ہے نا وہ صرف ایک تبدیلی کا خوشگوار جھونکا ہو سکتا ہے. اس کے لیے بھی بڑی مشکل. دیکھیں اس وقت جو آزاد کشمیر میں گھٹن زدہ ماحول ہے نا, یہ جو سفوکیشن ہے, یہ گھٹن ہے, یہ تھوڑی سی ایز ہو جائے گی, تھوڑا سا تبدیلی آ جائے گی. جو وزیر اعظم آزاد کشمیر انوار الحق صاحب نے اس طرح بند کیا ہوا نا سسٹم کو, سارے ادارے چوک کر دیے ہیں, غیر فعال ہو گئے ادارے, سسٹم غیر فعال ہو گیا, اس کو وہ نیا وزیر اعظم آ کے کم از کم یہ ہے کہ وہ ایک
तब्दीली का एक मैसेज देगा, थोड़ी बहुत लोगों में खुशी का तासर आएगा, लोगों को एहसास होगा कि हमारी हुकूमत है। एक एहसास दिलाना होता है ना, आपको ओनरशिप नहीं है। तो इस वक्त अवामी ओनरशिप जो है ना, वो अगर नया वज़ीर आज़म आता है तो उसको अवामी ओनरशिप मिल जाएगी। उसके आने से ये हो जाएगा कि एक्शन कमेटी समेत सारे लोगों के मामला बेहतर हो जाएंगे। पब्लिक के लिए भी गवर्नेंस थोड़ी बेहतर हो जाएगी। 8-9 महीने में तो कोई कुछ नहीं कर सकता, लेकिन ये जरूर है कि एक आध समत डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, लोगों को फीलिंग आ जाएगी, गुड फीलिंग आनी शुरू हो जाएगी कि यार कम से कम जो है ना, पहले वाला वज़ीर आज़म उसने 2.5 साल जो है सांस बंद कर रखा। गुड फीलिंग कब तक आएगी? मतलब देखे ना, अभी पीपल्स पार्टी की जानिब से कोई होमवर्क हुआ है इसके बारे में? मतलब उनके कोई, मैं आपको गुजारिश कर रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी के लिए तो आसान और सिंपल फार्मूला ये था कि वो PMLN की ऑफर जो मौजूद है और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बहैसियत सदर मुस्लिम लीग नवाज दी हुई है, तो वो उसको ऑफर को लेके तो हुकूमत बना लेते आराम से। तो नहीं, क्यों नहीं लेते? लेकिन उसके पीपल्स पार्टी के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं जो वो ये चाहते हैं कि हम वैसे सुल्तान महमूद के लोगों को शामिल कर लें, हम इधर उधर के जो है ना मांगे तांगे के लोगों को शामिल करके एक प्रेशर ग्रुप रखें, ताकि वो प्रेशर ग्रुप उनके कंट्रोल में रहे, और वो प्रेशर ग्रुप जो है ना वो आने वाले वज़ीर आज़म को भी कंट्रोल। प्रेशर ग्रुप बनाते बनाते वो ये काम ही तमाम हो जाए तो उनको क्या फर्क पड़ता है? उनका क्या फर्क? उनकी तो दुकानदारी चल रही होगी ना। वो तो ऑलरेडी वो तो अपने पाव गोश्त के लिए पूरी भैंस ज़बा कर सकते हैं, उन्होंने तो पार्टी ज़बा कर देनी है, तो क्या हो जाएगा? वो ये चाहते हैं कि जो भी आगे वज़ीर आज़म बने, जो भी आगे सिस्टम बने, वो हमारे कंट्रोल में रहे। क्योंकि अगर हम 8-10 MLA बाहर से तोड़ के ले आएंगे फॉरवर्ड ब्लॉक से या माजरीन से, तो वो फिर हमारे साथ उनके मामलात होंगे। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत होगी, पार्टी होगी, जब एज ए हुकूमत में शामिल नहीं भी होगी, उसके वोट होंगे, तो मुस्लिम लीग नून के साथ के नाम पे तो कोई ब्लैकमेलिंग नहीं हो सकती। बताएं ना मुझे। नहीं हो सकती है। मुस्लिम लीग नून की तो पार्टी है, लेकिन उसके नाम पे कौन कहेगा कि जी वो इस्तीफा दे रहे हैं? मतलब ये है कि फिर ये प्रोसेस अभी लेंथी है। अभी नहीं, लेंथी नहीं था, ये बना दिया गया, बन गया ना। और ये अनवार उल हक साहब, तो इसका अनवार उल हक साहब ने जो बसात बिछाई हुई है ना, ये बसात पे वो बैठ के कामयाब हो रहे हैं फिर अपनी चालों में, तो चालू चल रहे हैं, बसात कामयाब है अभी तक, अभी तक कामयाब। हो सकता है वो तहरीक में एतमाद भी फिशूं नहीं, तहरीक में एतमाद तो जब नेशनल लेवल पे डिस्कशन होगी है, वज़ीर आज़म सदर पाकिस्तान और आर्मी चीफ के लेवल पे मामला तय हो गए, तो उसके बाद तहरीक में एतमाद तो मसला नहीं था। वो तो उसी वक्त इनको 27 बंदे इकट्ठे करके कश्मीर हाउस में या सिंध हाउस में या जरदारी हाउस में नहीं कर सके ना, नहीं इकट्ठे कर सकते हैं, अगर वो चाहें तो आज भी कर सकते हैं, विद इन नो टाइम कर सकते हैं, तो रहे नहीं विद इन नो टाइम कर सकते हैं। अभी 27 बंदे आज आपके आधे घंटे में आ जाएंगे, तो कैसे चाहेंगे फिर? तो इसलिए चाहेंगे ना कि कुछ लोगों का रोजगार खतरे में। तो मैं वही कह रहा हूँ, इसका मतलब। और इसमें नून लीग के भी लोग जो है ना, जिनका रोजगार, मैं आपको बताऊं कि नून लीग के जो लोग हैं ना, नून लीग के वो भी वजीर जो है वो सर तड़ की बाजी लगा देंगे, सर धड़ की बाजी लगा रहे हैं, सर तोड़ कोशिश कर रहे हैं कि हम किसी तरह हुकूमत से बाहर ना हो, क्योंकि उनको नजर आ रहा है कि 8-9 महीने, वो 8-9 दिन नहीं रह सकते ये बाहर। ये तो इक़्तिदार की वो मछलियां हैं सर, जो पानी के बगैर 1 सेकंड रहेंगी तो मर जाएंगी। इक़्तिदार का नशा होता है ना, ये नहीं, आप नहीं समझते, ये मुराद, कुछ लोग नहीं भी रहते ना, कुछ लोग रहते भी, लाजमी तो नहीं है, कुछ रहते हैं। लेकिन आप देखें ना कि मिसाल के तौर पे आप अगर आप नॉन लीग ने अपोजिशन में जाना है 8-9 महीने के लिए, तो अगले 5 साल के इक़्तिदार भी तो एंजॉय करना है ना। बिल्कुल। लेकिन आपके क्या मसला है कि आप ये 8-9 महीने में आप क्या फोत हो जाएंगे? अच्छा, उनकी एक और सोच है, नॉन लीग वाले ये चाह रहे हैं कि अगर खुदा ना खास्ता पीपल्स पार्टी आ गई, 8-9-10 महीने इनको मिल गए आखिरी साल, तो ऐसा ना हो अगला इलेक्शन, अगला मार का ये मार लें। देखें, वो तो उनको पहले इससे पता है कि अगर पीपल्स पार्टी नहीं आती और अनवार साहब रहते हैं, तो फिर ना नून लीग को कुछ मिलना है, ना पीपल्स पार्टी को कुछ मिलना। हाँ, ये भी है, ठीक है। बल्कि लग रहा है इलेक्शन तो सिस्टम ही नहीं होगा ना, कोई सिस्टम होगा तो कोई खेलेंगे ना, ऐसे ही है, ठीक है ना। बल्कि लग रहा है सिस्टम खत्म ही हो जाएगा, इलेक्शन ही नहीं होगा। इलेक्शन अभी तक 10 महीने हो गए, आपने इलेक्शन कमीशन नहीं लगाया, तो कोई इलेक्शन लड़ने या लड़ाने वाली बातें बाद में होगी, आप इलेक्शन कराने में ही नहीं संजीदा। अच्छा, इलेक्शन कमीशन याद आया, आज इलेक्शन कमीशन ने तमाम आजाद कश्मीर की जमातों को एक लेटर लिखा है, और उसमें कहा गया कि अपने जो बैंक अकाउंट्स की तफसील है वो आप फराहम करें, और 60 दिन की उन्होंने डेडलाइन दी है कि 60 दिन के अंदर अंदर ये आपने किसी अच्छी ऑडिट फर्म से ऑडिट करवा के इसकी तफसीलात हमें आप भेजें। देखिए, ऐसे वो तो मेरा क्वेश्चन ये है कि जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर ही नहीं है, मेंबर ही नहीं है, तो फिर ये नहीं, वो एक मेंबर तो उनके हैं नज़ीर गिलानी साहब, वो एक प्रोसेस चल रहा होता है ड्यू कोर्स के, जी आप
جو سیاسی جماعتیں رجسٹرڈ ہیں وہ اپنے اثاثے جمع کرائیں, اپنے اکاؤنٹس اور ان کی ڈیٹیل جمع کرائیں. یہ روٹین پروسیس ہے. اچھا, اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہی بات ہے کہ جو اصل بات ہے کہ الیکشن کمیشن کی تعیناتی جو ہے وہ 10 مہینے ہو گئے ہیں, نہ تو عوامی ایکشن کمیٹی نے اس کا مطالبہ کیا کہ جی الیکشن کمیشن نے بنایا. 38 نکات میں انہوں نے ایک یہ بھی نہیں کہا. آپ دیکھیں انوار الحق صاحب کا جو ایجنڈا ہے نا, جو انوار صاحب چاہتے ہیں وہ آتا ہے اس میں عوامی ایکشن کمیٹی کے پوائنٹس میں. 38 نکاتی انہوں نے چارٹر آف ڈیمانڈ دیا, اس میں 39 بھی تو ہو سکتا رہا نمبر کے یار. آزاد کشمیر میں آئینی ادارے جو ہیں وہ خالی پڑے ہوئے ہیں, غیر فعال ہیں. الیکشن کمیشن کو لگائیں تاکہ ہمیں بھی وہ لگتا یہ ہے نا کہ انوار صاحب نہیں لگانا چاہتے تو عوامی ایکشن کمیٹی نے بھی وہ مطالبہ نہیں کیا. انوار صاحب چاہتے تھے کہ مہاجرین میں عمران اسمبلی کو ذلیل و رسوا کریں, تو انہوں نے عوامی ایکشن کمیٹی نے نمبر 1 مطالبہ رکھا کہ آپ نے جی مہاجرین کو نکالنا ہے. ٹھیک ہے نا. انوار صاحب خود کہتے تھے کہ 20 تک وزیر ہونے چاہیے. میں خود چاہتا ہوں کہ 20 سیکٹری 20 وزیر ہوں, تو وہی انہوں نے مطالبہ رکھا عوامی. اب آہستہ آہستہ کڑیاں جو ہے نا آپ ملائیں تو آپ کو ڈاٹس ملا کے پتہ چل جائے گا کہ یہ ایجنڈا کس نے بنایا. مطلب ایسا نہ ہو کہ انور الحق صاحب یہ چاہ رہے ہوں کہ چیف الیکشن کمشنر, دیکھیں جب تک چیف الیکشن کمشنر آپ نے فہرستیں بنانی ہیں, ووٹر لسٹیں بنانی ہیں اور باقی معاملات ہیں, وہ آپ نے اتنی قلیل مدت میں کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھیں میں نے جو پتہ کیا ہے سابقہ چیف الیکشن کمشنر جتنے ہیں ان سے پوچھا, میں نے کہا آپ کو تیاری کرنے کے لیے کتنا ٹائم چاہیے تھا. وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن میں صرف ووٹر فہرستوں کا مسئلہ نہیں ہوتا, ہمیں انتظامی معاملات ڈیسیژن کرنے اور اپنا پورا ہوم ورک کرنے کے لیے الیکشن کرانے کے لیے 1 سال کا چاہیے ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ابھی 1 سال جو آپ کا الیکشن کمیشن نہیں ہے تو یہ 1 سال جو ہے نا آپ سمجھ لیں کہ یہ تو الیکشن کا گیا. بہت ہی بڑی جو ہے نا جنات کی طرح کوئی کام کرے, بہت بڑی ٹیم ہو تو شاید 6 مہینے میں ہی ہو سکے کر کے آپ کریں تو. لیکن جو میں نے پچھلے جو پیش روز ہیں جتنے چیف الیکشن انہوں نے کہا جی ہم نے جب الیکشن کرائے تھے 1 سال پہلے پاکستان کے بھی مہاجرین کے بھی جو اس میں شامل تھے, تو ہمیں 1 سال پہلے اس کی ساری تیاری کرنی تھی. سارے معاملات جو ہے اس کے لائن اپ کرنے ہوتے ہیں, انتظامی معاملات جتنا کچھ ہے, ووٹر پولنگ اسکیمیں سب کچھ. یہ آپ کو نہیں پتا کہ بہت بڑا سسٹم ہے. صاحب مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ سال 2026 بھی انوار الحق صاحب بیٹھے ہوں گے اقتدار میں, اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہوں گے, برتائے حیرت میں دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. دیکھیں اگر یہ تو بڑی اس ریاست کی بدقسمتی ہوگی کہ اگر یہ بڑی سیاسی جماعتیں جو ہے نا وہ بھی کوئی فیصلہ نہ کر سکیں اور اسٹیبلشمنٹ بھی نہ کر سکیں, تو اس کا مطلب ہے کہ پھر یہ ریاست سے اوپر کوئی چیز ہے نا. آپ دیکھیں ریاست میں درانی صاحب جو الیکشن ہے وہ 1 دن کا ڈیلے نہیں ہو سکتا, کسی کے الیکشن میں نہیں 1 دن کا ڈیلے ہو سکتا. لیکن جنگ ہو یا بہت بڑی آفت نہیں, آپ نے دیکھا نا پھر 2024 کا الیکشن کتنا لیٹ ہوا تھا. جی 1 سال ہوا تھا نا لیٹ. جی ہاں 23 میں ہونا تھا نا, 23 میں ہونا تھا, 24 میں ہوا فروری میں. تو کیوں ہوا تھا؟ یہ پاکستان کا. پاکستان جی تو وہاں یہاں پہ بھی تو یہی کام ہے. یہاں کا تو آئین جو ہے وہ زیادہ سپیریئر ہے نا. تو میں وہی کہہ رہا ہوں یہاں پہ 1 سال آپ نے ڈیلے کرا دیا, کسی نے پوچھا؟ ٹھیک ہے نا. بات یہ ہے کہ ابھی پاکستان کا بھی الیکشن کمیشن نہیں ہے, یہ بھی پتا آپ کو. چیف الیکشن کمشنر ایکسٹینشن پہ ہیں راجہ اسکندر سلطان, ان کو بھی ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن مل رہی ہے, اور ان کے لیے ایک آرڈیننس یا کوئی انہوں نے قانون پاس کیا کہ ٹل دی نیکسٹ چیف الیکشن کمشنر کی اپائنٹمنٹ یہ کام کرتے رہیں گے. حالانکہ ان کی اپائنٹمنٹ بھی جنوری یا فروری میں ان کا بھی ٹینیور ختم ہو چکا ہے. چلو ان کے پاس تو بھی ٹائم ہے, لیکن ٹائم کی بات نہیں, آئین نہیں ہوتا 1 دن بھی نہیں خالی رہ سکتا. ڈیفینیٹلی اسی لیے تو گورنمنٹ نے فیڈرل گورنمنٹ نے بھی تو وہ قانون پاس کیا کہ جب تک نیا آتا ہے اس وقت تک یہ. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ بھی آزاد کشمیر میں 8-9 ماہ سے تو چیف الیکشن کمیشن ہے ہی نہیں. 10 مہینے ہو گئے. 10 مہینے ہو گئے, پوچھنے والے بھی نہیں ہیں. اور یہ لگ یہی رہا ہے کہ جس طرح نون لیگ پیپلز پارٹی ایک دوسرے دیکھیں گی کہ یہ آ گیا تو وہ ہوگا, وہ ہو گیا تو یہ ہو جائے گا, تو پھر یہ انوار الحق صاحب مجھے لگ رہا ہے کہ یہ نظام کھینچ لیں گے. تو نظام کھینچیں گے نہیں, یہ کیسے نظام چلے گا؟ 2.5 سال جیسا چلا ایسے چلے گا, ایسے چلے گا نا. تو پھر تو یہ الیکشن میں تو 2.5 سال میں کون سی قیامت آ گئی؟ کیا ہوا 2.5 سال میں؟ کیوں نہیں قیامت آئی؟ کیا آپ کی ریاست ہی تباہ برباد ہوگی. تو وہ آگے 1 سال آپ نے کیا سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ جو انہوں نے انوار الحق صاحب نے 2.5 سال گزارے ہیں, یہ آپ کو پتا اگلے 25 سال جو ہے نا اس کے اثرات, 1 سال یہ جو اثرات ہے نا یہ اگلی ہماری ایک پوری نسل اس کو بھگتے گی. اپنے اقتدار کو دوام بخشنے کے لیے کیا پتا. لیکن 1 سال تو پڑا ہے ویسے, اگر
इलेक्शन कमीशन की तैयारी नहीं होगी तो मजीद 1 साल और 2 साल लग जाएंगे। तो नहीं, अनवार और साहब तो नहीं होंगे ना। क्यों नहीं होंगे? नहीं, फिर तो कोई और होगा। लग नहीं रहा है। फिर तो ना ये होंगे तो ना वो होंगे, कोई और होगा। लग नहीं रहा है। नहीं, मैं आपको बता भाईजान जिस तरह आप देख लेना, फिर जब इलेक्शन कमीशन नहीं होगा, इदारे नहीं होंगे, असेंबली की मुद्दत खत्म होगी तो फिर क्या जरूरत है? फिर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के पास बड़े वसी इख्तियारात हैं दफा 56 में। वो क्यों लगाएंगे? वो नहीं, दफा 56 में वो अबूरी हुकूमत बना सकते हैं ना। क्यों बनाएंगे अबूरी हुकूमत? बात यह है कि उनके पास सिस्टम है। मुझे तो लग रहा है कि अगर ये इन्होंने कोई तब्दीली ना की सियासी जमातों ने तो आजाद कश्मीर में अबूरी सेटअप आ सकता है। मुझे नहीं लग रहा है वो। देख लें, अगर आपको नहीं लग रहा, मुझे लग रहा है। ये भाईजान जो मेरी बात सुने, ये अनवर हक साहब अगर सिस्टम को अभी खींच रहे हैं ना तो आगे भी खींच लेंगे। नहीं, कोई नहीं खींच रहे, वो अभी बिल्कुल उनका डामाडोल है सिस्टम। ये आपको बाजार वैसे खबरों में लग रहा है। आप अंदर में फंसी डामाडोल होते होते नहीं, ये टाइटैनिक अब डूबने वाला है। जो लोग इसमें टाइटैनिक नहीं, टाइटैनिक है, नहीं टाइटैनिक है, ये आजाद कश्मीर का टाइटैनिक है। अच्छा, क्योंकि इस पे सारे लोग सवार थे ना। 48 के 48 MLA ने वोट दिया तो टाइटैनिक हुआ ना। 53 की असेंबली में। सर मुझे तो किश्ती लग रही है छोटी। नहीं, किश्ती कैसे तो क्यों बचा के ये टाइटैनिक है। ये सर इस किश्ती को बचा लें। नहीं, ये नहीं बचती। अब आप देख लें। अच्छा सुनिए, ये दरिया झेलम से होती हुई सीधी मंगला में बुरदो। आप ये तरह मैं भी इतना देख लेते हैं, मंगला डैम में जाएगी। मुझे बताएं, अभी पीपल्स पार्टी वालों में खबर पहुंची थी कि वो अपने नंबर ऑफ गेम पूरे कर रहे हैं अगले 1-2 दिन में। फरियाल तालपुर साहब इस्लामाबाद। देखिए, मैंने तो आपको कहा, गुजारिश की कि पीपल्स पार्टी को नंबर गेम के लिए जरूरत ही नहीं है। तो फिर किसी ग्रुप की ब्लैकमेलिंग में आने की जरूरत है? मैं यही बता रहा हूँ आपको ना कि अपने घर का बेदी जो है ना लंका ढाए। मसला ये है कि नून लीग के 10 वोट मौजूद है। तो भाईजान हमारी बात सुने, मैं ये कह रहा हूँ, नहीं आप मुझे बताएं ना, एक बड़ी जमात को छोड़ के आप ये छोटे छोटे ग्रुपों में आपके तल्लुकात बहुत अच्छे हैं तो आप उनको ये मशवरा उनके कान में डालें। मैंने दिया मशवरा। अच्छा, उन्होंने कहा जी हमने कब इनकार किया नून लीग के वोट लेने से? हमने तो नहीं कहा। हमने तो उनको कहा कि ठीक है जी, हम इस पे अपनी पार्टी के अंदर फैसला करते हैं। ठीक है, बड़ी पार्टी है, ज़ाहिर है उसमें बड़े लोग, बड़ा फोरम है उनका। मतलब आप ये कह रहे हैं कि अगले 72 से 48 घंटों की आप ना दे ना, घंटों की डेडलाइन ये लोगों ने देनी शुरू की है। ये अनवार साहब के लोग अपने ही दे रहे थे। अच्छा। ये जानबूझ के साहिब क्रिएट करके फिर ताकि लोग मायूस हो जाए। हफ्तों की डेडलाइन थी? नहीं, हफ्तों की बिना दें, दिनों की दे दें। हाँ, हो सकता है इस हफ्ते में ही हो जाए सब कुछ, इसी हफ्ते में मामला। लेकिन मैं आपको जुमरात की डेडलाइन दे सकता हूँ। जुमरात मतलब ये वाली जुमरात को जो है ना लंगर तकसीम होता है। अच्छा, हाँ, आपको पता है सकता है लंगर दुआ भी होती है, लंगर तकसीम होता है। हम अक्सर आपको पता है जुमरात को जो है ना, मतलब ये दुआ कौन करते हैं? जुमरात को हम करते हैं ना। मैं ये कह रहा हूँ कि अब मामला दुआओं तक आ गया है। नहीं, मैं वैसे कह रहा हूँ कि जो जुमरात है वो ये आने वाली जो थर्सडे है ये इम्पोर्टेंट है। चलो, अल्लाह इस हवाले से बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा दुरानी साहब। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम यहीं तक। इंशाल्लाह आज़ाद कश्मीर के हवाले से जो भी अपडेट होगी, अवामी एक्शन कमेटी आज़ाद कश्मीर में हुकूमत की तब्दीली के हवाले से, उससे आपको आगाह रखेंगे। तब तक आप हमारे साथ जुड़े रहें और अपना दोस्तों रिश्तेदारों का ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।